کلب چوک خرید کے ناقابل واردات کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ اس دوران پولیس اور مظاہرے کے درمیان ہاتھا پائی بھی ہوئی۔ مظاہرے کے دوران پولیس شناخت کو اپنی تحریر سے لے کر ساتھ لے گئی۔ تھانہ سٹی ملک کے پنجاب انسپکٹر انجاب لڑائش کا کہنا ہے کہ انہوں نے ایک نامزد مرغن ذیشان کو پکڑ لیا ہے۔ تھانے کے حوالات کے بعد مرغن ذیشان کے لیڈر نے بتایا کہ تحسن حامد کو رحمان اور ادھر علی لڑکوں نے قتل کیا ہے۔ ان کے ساتھ تھا۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق بچوں کو قتل کرنے کے قابل شدید تشدد کرنے کو بنایا گیا۔ ملازمین کو آٹو آرڈر نہ ملنے کے خلاف ریلی نکالی اور دھرنا دیا۔ غلام محمد مین میڈیکل کالج تکھر کے پیرا میڈیکل اسٹاف نے احتجاجی ریلی نکالی اور سول ہسپتال روڈ پر دھرنا دیا، جس کے چاہتے معطل ہو گئی۔ سامنے بھی احتجاج کیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا جو پاپولیشن ہے ٹورسٹ کی، جو وہ ہے ہائیلی ایجوکیٹڈ پاپولیشن۔